जेल ट्रायल का की रौला है जी? ये जेल ट्रायल नहीं होना चाहिए। जेल दे विच ट्रायल होए। हुकूमत कहती है जेल में ट्रायल करेंगे तो इमरान खान की ज़िंदगी महफूज रहेगी, बाहर करेंगे तो ज़िंदगी गैर महफूज हो जाएगी। भाई भला आप किस भला यानी आप किस मुसीबत की, किस बीमारी का इलाज हैं आप? तो आपके पास ये भी नहीं है हल के अगर वो बाहर आते हैं तो उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया जाए। बात ये है, लेकिन अब मैं इस बात पे वैसे सोच रहा हूँ, लेकिन जी ना मैं तो अदालत से हूँ ना वकालत से हूँ, लेकिन एक कमेंटेटर होने के नाते हम कमेंट तो करते रहते हैं ना बतौर तज्जिया कार। हम टीवी प्रोग्राम में, आज भी हमारे यहाँ को बहुत बड़ी डिबेट चल रही थी, हम एक प्रोग्राम में थे, मेरे साथ कोई एक पीपल्स पार्टी के भी साहब थे, उन्होंने कहा जी हमारे बड़े लीडर्स एक दो शहीद हुए और भी हमने बड़ी मुसीबतें उठाई, जबकि उनके मदे मुकाबले बैठे हुए थे शख्स, हालांकि वो किसी पार्टी से नहीं थे, लेकिन उनकी हमदर्दियाँ कोई नवाज लीग के साथ थी। उन्होंने कहा जी जितना सफ़र नून लीग ने किया या नवाज शरीफ ने उतना किसी ने भी नहीं किया। अब वाकई ये बात डिबेट की जहाँ हमारे यहाँ होती है तो डिबेटिस्तान बना हुआ है, दलाइलिस्तान बन गया हमारा मुल्क। एक ही बात की कई तावीलें, कई दलाइल निकल आते हैं, लेकिन वो पंजाबी जी कहते हैं निकला बड़ा कुछ नहीं थे, गिलास तोड़ा बाहर आने, नताइज बेसूद होते हैं। मसलन आप ये, आज मैं इंटरव्यू एक सुन रहा था अली मोहम्मद खां का एक बड़े टीवी चैनल के साथ, बड़े साफ सुथरे सुलझे हुए पीटीआई लीडर हैं, और उन्होंने कहा कि जी हमारी जमात बड़ी मकबूल है पीटीआई और चारों सूबों में। इस पे कोई दो राय है ही नहीं, इस पे कोई बहस नहीं है। उनकी जमात बड़ी जमात है और काफ़ी मकबूल है, और पाकिस्तान के बहुत से इलाकों में मकबूल है। सिंध में भले चलो पीपल्स पार्टी का अपना एक बड़ा जोर है, वो अपनी जगह, और फिर एक नौजवान की आदत बिलावल भुट्टो की शक्ल में सामने आई है, उसको सिंध काफ़ी रिस्पॉन्ड कर रहा है। और सिंध के अलावा भी उन्हें पंजाब के कुछ जगहों पे या कुछ और सूबों में, बलूचिस्तान में भी इम्कान है कुछ उनको वोट मिलने का, वोट उनका बनने का या सपोर्ट मिलने का। एक सपोर्ट बेस आज उन्होंने मर्दान में भी बात कर ली बिलावल भुट्टो जरदारी ने, और वहाँ वो रोटी कपड़ा मकान का पुराना नारा, बड़ा उस नारे में बड़ी अट्रैक्शन है, भले वो पुराना है। और उन्होंने कहा जी कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, बहुत खूबसूरत नारा है। ये नारा भी है और कुछ इसमें, ये नारे से कुछ आगे है, इसमें एक मैसेज भी है, इसमें एक कनेक्टिविटी है अवाम के साथ कि जी आप ताकत का सरचश्मा है। इसके लिए ये होता है कि एक लीडर जब ये स्लोगन देता है तो जो स्लोगन से अगली स्टेज होती है पैगाम की, उसको अमली जामा पहनाने की उसको किसी हद तक कोशिश करनी पड़ती है। अब ये सारी डिबेट एक तरफ रख लेते हैं, इसमें बाद में बहस कर लेंगे। इस वक्त मैं कमेंट करूंगा, मैंने फिर कहा कि ना मैं वकालत से हूँ ना मैं अदालत से हूँ। तो मैं ये पूछ रहा था कि आज अली मोहम्मद खान ने कहा जी मकबूल पार्टी है हमारी पीटीआई, मकबूल है, ठीक है जी। अब मकबूलियत को क्या करें? अब मकबूलियत का तो असल में जाके इजहार होना है इलेक्शन में, जो जनरल इंतखाबात होते हैं, आम इंतखाबात होते हैं, सूबाई असम्बलियों के, कौमी असम्बली के, और उसमें जाके लोग अपना इजहार करते हैं। उस मकबूलियत का मैनिफेस्टो होती है, सामने आती है कि कौन सा लीडर ज़्यादा मकबूल है। इलेक्टेबल्स को भी पीछे छोड़ दें। अब आ जाती है बात कि उनका जेल ट्रायल नहीं हो सकता। अच्छा, उस बात पे तो चलो हो गया एग्री मैं, इस पे मैं डिसएग्री करता हूँ कि जी जेल ट्रायल का की रोल है। मैं फिर वही कहूँगा कि जेल में अगर किसी भी लीडर का ट्रायल होता है, वो ए है, वो बी है, वो इमरान है, वो शहबाज है, वो नवाज है, वो जरदारी है, तो उसके पीछे जितनी भी दलीलें आप ले आए, लेकिन एक दलील सबसे डोमिनेटिंग है, सब दलीलों पर हावी है, वो दलील कि जेल में ट्रायल से क्या हो जाएगा। क्या वो जज जो आके जेल में ट्रायल कर रहे हैं, वो बाहर अदालत में बैठे वही जज जो हैं वो गैर जानबदार हो जाएंगे, जेल में आके जानबदार हो जाएंगे? ये सवाल तो मेरा ख्याल है बड़ा अहम है। तो अगर जज को आप समझते हैं पीटीआई वाले, या इस वक्त चूँकि इमरान खान फोकस में है, उनका जेल ट्रायल हो रहा है, तो वो अगर आगे दलीलें दी जाती हैं, बड़ी अदालतें कोई हो सकता है कहने नहीं जी बाहर कर लें ट्रायल, वो, लेकिन दोनों सूरतों में अदालत फैसला कर दे, दलाइल जो भी हों, लेकिन एक दलील सबसे डोमिनेटिंग है और सब दलाइल पर हावी है कि असल तो इंसाफ उस जज साहब ने करना है जो उस अदालत के जज हैं, जो उनका ट्रायल कर रहे हैं, जो उनका मुकदमा सुन रहे हैं।
اب اگر آپ کے دل میں یہ خلش ہے یا یہ گمان ہے کہ وہ جج صاحب کسی کے کہنے پہ، کسی کے اشارے پہ، کسی کا، چلو حکم کا لفظ میں نہیں کہتا، آپ کہہ دیتے ہیں، آپ کا زبان بڑی کھلی ہوئی ہے تو چرب زبانی میں بہت کچھ کہہ دیتے ہیں، لیکن اگر کسی کے اشارے پہ، کسی کے دباؤ پہ عدالت آپ کے خلاف فیصلہ دے دیتی ہے تو کیا جیل میں وہ فیصلہ بدل جائے گا آگے، یا باہر جا کے اور ہو جائے گا؟ تو اس بات پہ آپ، میرا خیال ہے آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے۔ اب آ جائیں کہ جو بلاول صاحب نے آج بات کی، نعرہ وہ جو لگایا روٹی کپڑا اور مکان کا، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، ویسے میں تو کہتا ہوں طاقت کا سرچشمہ خواص ہیں۔ یہ حقیقت ابھی تک یہ سب سے مسلمہ حقیقت ہے جو ہم پر حاوی ہے اور جو سب سسٹم کو چلا رہی ہے۔ بہرحال عوام کو میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی ایک بہت بڑی طاقت ہے، وہ بالآخر پرویل کرے گی، اور وہ جس کو بھی ووٹ دے گی وہ پرویل کرے گا۔ جتنی مرضی الیکٹیبل اس میں حاوی ہو جائیں، جتنے مرضی ڈبے ادھر ادھر ہو جائیں، جتنے مرضی آر ٹی ایس بیٹھ جائیں، جتنی مرضی دھند چھا جائے، جو کچھ بھی ٹیکنیکس ہیں، تو جتنی مرضی جینرمنڈرنگ ہو جائے، کسی کا حلقہ اے سے بی کر دیا جائے، بی سے سی کر دیا جائے، بالآخر عوام کا مینڈیٹ اگر کوئی پورا بھاری مینڈیٹ لے جاتی ہے پارٹی یا کوئی شخصیت یا کوئی سیاستدان، وہ اچھا ہے یا برا ہے، وجہ جو بھی اس کی مقبولیت کی ہو، نیک ہے یا بد ہے، لیکن وہ منتخب ہو کے وزیر اعظم بن جائے گا، یا اس کی پارٹی کا کوئی شخص جس کو پارٹی نومینیٹ کرے گی، نامزد کرے گی، وہ وزیر اعظم بن جائے گا اور وہ اپنی حکومت بنائے گا۔ لیکن آج بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا کہ کہتے ہیں جی ہم پرانا نعرہ پھر لے آئے ہیں، روٹی کپڑا اور مکان۔ او بھئی مسئلہ ہی یہی ہے ہماری قوم کا، روٹی کپڑا اور مکان۔ عمران خان نے نہیں آتے وعدہ کیا تھا 2018 کے الیکشن سے قبل کہ جی 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں، یا اس سے اتنا ہی تھا، یا 1 کروڑ گھر یا 50 لاکھ نوکریاں، 50 لاکھ گھر تھے ویسے، تو وہ نعرہ ویسے کدھر گیا؟ 3.5 سال تو ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ، جنرل باجوہ، جنرل فیض، یہ سب شیر و شکر تھے، وہ ان کو جمہوری جرنیل کہتے تھے، دنیا کا سب سے بڑا، بلکہ چلو پاکستان کا سب سے بڑا جمہوری جرنیل اور اچھا آدمی، اور ہم ایک صفحے پہ ہیں، پھر امپائر کی انگلی اٹھاتے رہے وہ، اور یہ چیزیں وہ خود، میں انہی کے تجزیہ، انہی کے زبانی پیش کر رہا ہوں، انہی کے حالات کے پیش نظر جو وہ پروجیکشن اپنی کرتے رہے ہیں، میں اپنی طرف سے نہیں یہ تبصرہ کر رہا، کہیں وہ پی ٹی آئی والے میرے ہمیں میں نے روڑے مارنے شروع کر دیں۔ تو وہ پھر ان 3.5 سال میں انہوں نے وہ قدم کیوں نہیں اٹھائے، وہ ایسے اقدام کیوں نہیں اٹھائے کہ جو 1 کروڑ نوکریوں کا، چلو 10% حصہ مل جاتا، لوگوں کو 10 لاکھ نوکریاں مل جاتی؟ کیا ان کے پاس وہ کوئی نقشہ کوئی نہیں تھا؟ کیا ان کے پاس کوئی ایسی ٹیم نہیں تھی جن کے پاس وہ نقشہ تھا، جن کے پاس وہ تمام ڈیٹا تھا کہ ملک میں کس طرح 1 کروڑ نوکریاں دینی ہیں، پرائیویٹ پبلک سیکٹر میں؟ یا وہ صرف ایسے ہی ایک پھوکا ایک فائر کیا تھا اور لوگوں کو بڑا اپیل کر گیا؟ اور اسی طرح آپ نے پھر گھروں کا کہا، مجھے تو وہ ایک صاحب بتا رہے تھے کہ جی میں نے یہ ایک تجویز دی تھی کہ پارٹی جو ہیں اس طرح چلیں کہ ہم اپنی پارٹی اگر لانچ کریں، اور انہوں نے کوئی لانچ کر بھی دی ہے، تو ہم نے 5 لاکھ گھروں کی بات کی تھی کہ پہلے مرحلے میں دیں گے، اور پہلا مرحلہ یقیناً تقریباً وہ 5 سالہ ٹینیور کا ہوتا ہے، جو مینڈیٹڈ ٹینیور ہوتا ہے کسی پارٹی کا، اگر بشرطے کہ سبجیکٹ ٹو دا اپیئرنس آف مون، بشرطے کہ وہ اقتدار میں آتے۔ لیکن وہ کہتے ہیں ہمارا وہ چرا کے تو 5 کے آگے 0 لگا کے 50 لاکھ گھروں کی بات کر دی گئی۔ وہ ناممکن تھا، پہلے دن سے وہ ناممکن تھا، بھلے وہ پتہ نہیں لوگوں کو کس طرح اپیل کر گیا وہ نعرہ۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں بہرحال باقی پارٹیوں نے بھی اس طرح کے فراڈ کیے نعروں کی حد تک، لیکن یہ نعرہ اتنا بڑا فراڈ کہ میرا خیال ہے کہ ایک عام فہم آدمی، جس کی فہم و فراست 0 سے لے کے 5% کے درمیان ہوگی، وہ بھی سوچنے پہ مجبور ہوگا کہ کتوں 1 کروڑ نوکریاں آ جان گیا اور کتوں 50 لاکھ گھر بن جائیں گے، کیا ایسا طوفان ہوگا مچائیں گے یا سونامی آئے گا کہ 5 سال کے ٹینیور میں یہ سب کچھ ہو جائے؟ ایسا کوئی چیز نہیں ہوئی۔ لیکن روٹی کپڑا اور مکان کی جب بات ہوئی تو اس میں سوشلزم کا بھی آیا کہ معیشت ہے کہ جی لوگوں کو مساوی مواقع دیے جائیں گے ملازمتوں کے، اور اس دور میں وہ کہتے ہیں
پیپلز پارٹی کے بہت سے لوگ ہمیں ملے، وہ کہتے ہیں کہ جی ذوالفقار علی بھٹو نے اولڈ ایج بنائی، بے نظیر بھٹو نے یہ وسیلہ حق پروگرام دیا، آصف علی زرداری نے آغاز حقوق بلوچستان دیا، اور سندھ میں بھی لوگوں کو امپاور کیا، گاؤں میں دیہاتوں میں لوگوں نے دکانیں چھوٹی چھوٹی کھولی، آگے ایک چھوٹا چھوٹا سولر پینل ایک یونٹ لگا ہوا ہے حکومت کی طرف سے فراہم کردہ، اور لوگ خود کفالت کی طرف چل رہے ہیں، یعنی اس طرف گامزن ہے اور وہ خوشحالی کی طرف گامزن ہے، اور ملکی معیشت میں بھی اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ تو اصل بات تو وہ کام کی ہے کہ آپ کام کیا کر رہے ہیں۔ یہ جیل کا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، جیل کے باہر ہونا چاہیے۔ بات ہے ہاں یہ ہے کہ میں بات ان کی اس کو وزن دوں گا اگر وہ کہیں کہ ٹرائل نہیں ہونا چاہیے کہ ان کا جھوٹا مقدمہ ہے، یہ بات کہیں تو زیادہ بہتر ہے کہ جیل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، جیل کے باہر آگے کیا ٹرائل اور ہو جائے گا، جیل کے اندر اور ہو جائے گا۔ ہاں یہ البتہ آپ اگر یہ موقف پیش کریں کہ جی ٹرائل نہیں ہونا چاہیے کیونکہ وہ سچے ہیں، تو پھر کوئی بات بنتی ہے۔ ویسے تو میرا خیال وہ خود بھی کئی ہمارے ہاں پولیٹیشین آج کوئی بیان دیتے ہیں بھول جاتے ہیں، اگلے دن کوئی اور داغ دیتے ہیں، تو ان میں پھر ایک ہی گماں ہوتا ہے کہ پولیٹیشین سمیت بشمول عمران، نواز، سب کے سب یہ سب جھوٹ بولتے ہیں اور اکثر جھوٹ بولتے ہیں۔